एक अच्छा जी, आप अक्सर देखते हैं कि जिन लोगों को अल्लाह ताला ये सआदत देता है कि वो हज और उम्रे से वापस आते हैं, तो वो यकीनन जो लोग इनके मुंतज़िर होते हैं अपने चाहने वालों के लिए, प्यारों के लिए, यकीनन आब ज़मज़म का और मक्का से, मदीना से खजूरों का तोहफ़ा लेकर आते हैं। यकीनन इसके बहुत सारे मौजज़ाती फ़ज़ाइल हैं और मुख्तलिफ़ बीमारियों, मुख्तलिफ़ मुश्किलात में ये आपके लिए बड़ी मददगार साबित हो सकता है आब ज़मज़म। तो ये सिर्फ़ एक तोहफ़ा नहीं, एक हदिया नहीं है, बल्कि वाकई एक मौजज़ा है। आइए ज़रा इस पे बात करते हैं और तिब्ब नबवी की नज़र से इसके फ़ज़ाइल पे नज़र डालते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं आगा अब्बास साहब। अस्सलाम वालेकुम आगा साहब। वालेकुम सलाम। आगा साहब, बहुत बहुत शुक्रिया मौजूद होने के लिए। सबसे पहले तो अब ये देखते हैं हम कि ज़ायरीन के लिए और उम्रे पे और हज पे जाने के लिए जो हज्जाज हैं उनके लिए अब एक क्वांटिटी मुख्तस कर दी गई है, वरना सबसे ज़्यादा लोगों की ख्वाहिश होती है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा आब ज़मज़म लेकर वापस पहुँचें, लेकिन जो लोग वहाँ पे मौजूद भी होते हैं वो भी इसका इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं। इसके फ़ज़ाइल और इसके जो फ़वाइद हैं हमारे लिए, उस पर ज़रा रोशनी डालिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सिदरा मेरी बहन, इसके फ़ज़ाइल तो इतने हैं कि अगर मैं इस पर 10 घंटे भी बात करूं, यकीन करें कि कम होगा। जी। इतने फ़ज़ाइल हैं। मेरे पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर लाखों दुरूद व सलाम हो। मेरे पाक नबी ने फरमाया कि ये तमाम पानियों में सरदार है। फिर मेरे मौला रसूल खुदा ने फरमाया ये मुअज़्ज़िज़ व मुशर्रफ पानी है। फिर एक जगह मेरे मौला रसूल खुदा ने फरमाया कि इसमें तमाम बीमारियों का इलाज मौजूद है। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब भी लोग बीमारियों के लिए इलाज के लिए आते थे तो मेरे मौला रसूल खुदा उनको आब ज़मज़म देते थे पीने के लिए, और पिलाने के बाद उनके चेहरे पे थोड़ा सा छिड़कते थे और उनके चेहरे पे छिड़कते। ये सिखाया, मौला रसूल खुदा ने ये सिखाया कि मरीज के चेहरे पे भी छिड़कें और उसको पिलाएं भी। और अगर बीमारी के किसी मुकाम पर आप चाहते हैं कि जल्दी खत्म हो जाए, तो मिसाल के तौर पे अगर यहाँ फोड़ा निकला है तो उस फोड़े पे थोड़ा सा पानी लगा लें, बीमारी के मुकाम पे दवा के तौर पे लगाएं, तब भी बहुत जल्दी से ठीक होता है। और मैंने तो इसके ऐसे ऐसे कमाल देख रखे हैं सिदरा कि मैं तो प्रैक्टिस में हूँ। मैंने लाखों लोगों को इसके वो मौजज़ाती असर बताए हैं कि आप कैसे जल्दी से शिफायाब हो सकते हैं। बिल्कुल। इसके पीने का एक ख़ास तरीका है। जी आगा साहब, मैं जी। उसी पे एक सवाल करना चाह रही थी आपसे कि आम तौर पे सुन्नत नबवी है कि हम बैठकर 3 सांस में 3 घूंट में पानी पिएं, लेकिन खुसूसन आब ज़मज़म की जब बात की जाती है तो इसको खड़े होकर और किबला रुख हो के पीने का हुक्म है। तो इसकी क्या वजह है? ये हम ताज़ीमन करते हैं या इसके कोई और फ़वाइद भी हैं हमारे लिए? सिदरा, बेहतरीन सवाल। जिस सिदरा, आपका बेहतरीन सवाल, अल्लाह आपको जज़ाए खैर अता करे। क्या बेहतरीन सवाल है। देखिए, मेरे पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसको खड़े होकर क़िबले की तरफ रुख करके बिस्मिल्लाह कह के या शाफी या काफ़ी कह के पीजिए, सूरह फातिहा पढ़ के पीजिए। ये इतना ज़्यादा मुक़द्दस पानी है कि इसकी ताज़ीम के लिए, इसके तक़द्दुस के लिए खड़े होकर क़िबले की तरफ अल्लाह से लौ लगा तवक्कल करके उस परवरदिगार पर और नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस कौल पे अमल करते हुए कि मेरे मौला रसूल खुदा ने फरमाया कि हर बीमारी इससे दूर हो सकती है। आप जिस बीमारी में मुब्तला हैं उस बीमारी की जिक्र करें, उस बीमारी का तज़किरा करें कि परवरदिगार तुझे अपने हबीब का वास्ता, तुझे मेरे पाक नबी का वास्ता, उनके सदक़े में मेरी फलां फलां बीमारी को दूर फरमा। तमाम वो केमिकल्स मौजूद हैं, तमाम वो अद्वियात दुनिया भर की इस पानी में मौजूद हैं जो आपको चाहिए। और जिस बीमारी के मरीज को जो दवा चाहिए, सिदरा काम की बात बता रहा हूँ, मेरे सुनने वाले, आपके प्रोग्राम के आपके फॉलोवर्स सुने कि मेरे मौला रसूल खुदा ने फरमाया जिस बीमारी के लिए भी आप इसके सामने तज़किरा करेंगे और अल्लाह से दुआ करेंगे, वही दवा ये बन जाएगा। मिसाल के तौर पे नज़ले ज़ुकाम के मरीज को पीना है तो वो कहे परवरदिगार नज़ला ज़ुकाम दूर कर दे, नज़ला ज़ुकाम दूर। किसी को फालिज है वो कहे परवरदिगार फालिज दूर कर दे, फालिज की दवा बन जाएगा। किसी को कैंसर है वो कहे परवरदिगार मेरा कैंसर को दूर कर दे, उसका कैंसर दूर हो जाएगा। टीबी का मरीज दुआ मांग के पिए, उसकी टीबी का मर्ज दूर हो जाएगा। हर मर्ज के लिए शिफा है। और मैंने लाखों दफा तजर्बा किया है, यकीन के साथ जो पीता है ना
کہ میرے پاک نبی نے فرما دیا یقین کے ساتھ. جی اور جتنے امیر لوگ ہیں ان کا تھوڑا سا یقین اس پہ کم ہوتا ہے, تو میں نے دیکھا ان کو شفا دیر سے ملی یا کسی کو نہیں ملی یقین لیکن جو غریب لوگ ہیں جی سدرا, میں نے ایسے ایسے لوگ دیکھے ہیں جو دوائیاں مہنگی مہنگی نہیں خرید سکتے, وہ روتے ہوئے دعا کر کے کہتے تجھے میرے پاک نبی کا واسطہ پروردگار مجھے شفا دے. سدرا 3 سے 4 دن کے بعد فون آتا ہے, آغا صاحب ہمیں تو اللہ نے ایسا کرم کیا, ایسا معجزہ اللہ نے اپنا دکھایا کہ ہم شفا یاب ہو گئے. تو میں نے کہا میرے بھائی آپ کے دل میں رسول اللہ بستے ہیں, آغا صاحب, آپ کے دل میں ان کا عشق ہے. بالکل بے شک, اور یقیناً ہمارا ایمان جس چیز پہ ہو وہ جلدی اثر کرتی ہے, تاثیر اس میں بڑھ جاتی ہے. آغا صاحب کچھ سوالات ہیں چھوٹے چھوٹے, میں جاننا چاہوں گی. الحمدللہ مجھے یہ سعادت حاصل ہے کہ جب پہلا عمرہ میں نے کیا تو اس وقت تک یہ جو نئی چینجز تھیں, انوویشنز تھیں, اور وہاں پہ جو کنسٹرکشن تھی وہ نہیں ہوئی تھی. تو اگر آپ کو یاد ہو سال 2001 سے پہلے آب زمزم کے کنویں میں باقاعدہ آپ نیچے جا سکتے تھے, اور وہاں پہ میں نے دیکھا اکثر لوگ آغا صاحب آب زمزم سے وضو بھی کیا کرتے تھے. تو اس کی اجازت ہے یا اس کی کوئی ممانعت ہے؟ نہیں دیکھیے اس کو بہت سارے ایسے مریض ہیں جو جلد کے مریض ہیں, تو وہاں اس وقت بھی رسول خدا نے اجازت دی کہ جلد کے مریضوں کو غسل کرنے کی بھی, وضو کرنے کی بھی, بہت سارے لوگوں کے چہرے پہ دانے ہیں ان کو وضو کرنے کی بھی, اور بہت سارے ایسے لوگ تھے جو شدید ترین کینسر کے مرض میں, مطلب ان کی جلد پہ کینسر نکلے ہوئے تھے, پھوڑے نکلے تھے کینسر کے, جسے ہم ٹیومر کہتے ہیں, ان کو رسول خدا نے اجازت دی کہ اس پہ لگائیے. اور یہ 207 فٹ گہرا ہے کنواں, 207 فٹ گہرا ہے. اس پر دنیا بھر کے سائنسدانوں نے تجربے کیے, ریسرچ کی. جاپان کے پروفیسر ایموتو اور جاپان کے پروفیسر نٹ فیفر نے جب ریسرچ کی تو سدرا انہوں نے ایک جملہ بڑا ایسا کہا کہ اس پر پوری دنیا حیران ہے. انہوں نے کہا جب ہم نے اس کنویں کو خالی کیا پانی سے اور چند دقیقوں کے بعد, چند لمحوں کے بعد وہ پانی واپس بھرنا شروع ہو گیا, تو یعنی کہ یہ ایسا معجزہ تھا کہ وہ حیران تھے, ان کی عقلیں دنگ رہ گئی. آج تک دنیا حیران ہے سدرا کہ یہ کیسا پانی ہے کہ یہ فوراً واپس بھر جاتا ہے اور کبھی ختم نہیں ہوتا. اس میں خوشبو بھی ہے, اس میں لذت بھی ہے, اس میں شفا بھی ہے. کسی بھی حاجت کے لیے دعا مانگ کے پئیں وہ حاجت پوری ہوتی ہے. آغا صاحب مجھے یہ بتائیے کہ ہم یقیناً جب ہدیے کے طور پہ لے کے آتے ہیں یہ تو تبرکاً اس کو بانٹا جاتا ہے, یعنی بہت چھوٹی کوانٹٹی میں ہوتا ہے. اگر گھر کے افراد زیادہ ہیں تو اس کو کیا ریگولر پینے کے پانی میں ملا کر اس کے فوائد حاصل کیے جا سکتے ہیں؟ بالکل کیے جا سکتے ہیں. اب تو تحقیق اس پہ ہو گئی ہے کہ اگر 1000 گیلن بھی اب پانی آپ کے پاس ہے اور اس میں ایک قطرہ آب زمزم کا آپ ڈال دیں, ایک قطرہ, ایک لمحے کے وقفے کے بعد وہ آب زمزم میں تبدیل ہو جائے گا, پورا پانی آب زمزم بن جائے گا. بالکل. اچھا, اور خاص طور پہ اگر ہم بات کریں بزرگوں کی, مختلف ان کی بیماریاں ہیں, مختلف ہیلتھ کنڈیشنز ہے, تو آپ سمجھتے ہیں کہ سب کے لیے مفید ہے یہ, اور اگر حاملہ خواتین اس کا استعمال کریں تو کوئی خاص ان کے لیے فضائل ہیں؟ دیکھیے اس میں کیلشیم بہت ہوتا ہے, بہت زیادہ وافر مقدار میں کیلشیم ہے, پوٹاشیم ہے, سوڈیم سلفیٹ ہے, نائٹریٹ ہے, زنک ہے. اس میں حاملہ خواتین اگر بچیاں پورے 9 مہینے پئیں, آپ یقین کریں حمل کسی حالت ضائع نہیں ہوتا. بچہ بہت روحانی طور پہ یعنی کہ بہت ہی فرما بردار, اطاعت گزار اور اللہ سے محبت کرنے والا, رسول سے محبت کرنے والا بچہ پیدا ہوتا ہے, جنم لیتا ہے, اور اس بچے کے اندر خطابت کے جوہر ہوتے ہیں. مطلب دیکھیے آب زمزم کے پینے کا فائدہ دیکھیے, وہ بچہ یا تو خطیب بنتا ہے یا لیکچرار بنتا ہے یا پروفیسر بنتا ہے. فصاحت و بلاغت اس بچے کی بہت زیادہ ہو جاتی ہے آب زمزم کی وجہ سے. یہ میں نے کتابوں میں اس کے بارے میں بڑی ہسٹری پڑھی ہے. اگر آپ چاہتے ہیں, کوئی بھی چاہتا ہے کہ ہمارا بچہ بڑا ہو کے فصاحت و بلاغت کے میدان میں ڈنکے پیٹے, بہت اچھا بولنے والا ہو, بہت بڑا خطیب ہو, بہت بڑا پروفیسر بن جائے یونیورسٹی میں, تو اس کو آب زمزم اس کی ماں کو پورے 9 مہینے پینا چاہیے. بالکل صحیح. بہت بہت شکریہ آغا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہونے کے لیے. آخر میں کوئی اور صلاح, کوئی اور بات جو آپ یو وڈ لائک ٹو لیو آور ویورز ود, کوئی ایسی بات جو آپ چاہتے ہیں کہ ان کے ساتھ ہمیشہ رہے؟ سدرا آج کل ہر انسان چاہتا ہے کہ میں سلم ہو جاؤں, میں وزن گرا لوں, مہنگی مہنگی دوائیاں, مہنگے مہنگے علاج.
آپ یقین کریں میرے مولا رسول خدا نے فرمایا کہ آب زمزم غذا بھی ہے. اگر آپ کھانا چھوڑ کے صرف آب زمزم دن بھر پئیں تو آپ کو بھوک نہیں لگے گی, آپ کی تمام غذائی کمی وہ پورا کرے گا, اور آپ کا وزن جو بھی چربی ہوتی ہے جسم پہ وہ سب گھل جاتی ہے, لوگ سلم ہو جاتے ہیں, پیٹ اندر ہو جاتے ہیں, ساری چربی ختم ہو جاتی ہے, کچھ بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے, صرف آب زمزم کو پینا لوگ سیکھ جائیں کہ قبلے کی طرف منہ کر کے رخ کر کے اول و آخر درود شریف 41 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھیں اور دعا مانگیں, وہ معجزے دیکھیں گے, وہ اعجاز دیکھیں گے لوگ کہ آپ یقین جانیے دوا کھانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. یہ اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ یہ پاک پروردگار کی طرف سے عطیہ خداوندی ہے, اور یہ معجزہ ہے, اور یہ مسلمانوں کے لیے بہت بڑا تحفہ ہے بہت نبی بہت پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے. ایبسلیوٹلی بہت بہت شکریہ آغا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہونے کے لیے. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے فار برنگنگ اس سچ ونڈرفل ٹپس اینڈ انفارمیشن. اسی کے ساتھ ہم لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک سے واپس آئیں گے, ایک بڑے اہم موضوع پہ بات کریں گے. جیسے ہم آب شفا یا آب زمزم کا ذکر کرتے ہیں جو آپ کو تقویت دیتی ہے, انسان کے لیے اپریسیشن اور حوصلہ افزائی بھی ایگزیکٹلی یہی اس کے